امام سے ملنا چاہتی ہوں. تو آ گیا امجد نام ہے اس کا. کہا مولوی صاحب یہ کیسٹ آپ نے دی ہے؟ کہا جی. یہ کون ہے؟ کہا میرا استاد ہے. کیا نام ہے؟ طارق جمیل. کہا اس نے کہا ہے کہ جتنے بھی گناہ کرو توبہ کرو تو قبول ہو جاتی ہے. تو میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تمہیں تو پتہ میں کیا کرتی ہوں. کہاں بیبی توبہ تو سب کی قبول ہے. کہا اچھا پھر میں تمہیں گواہ بناتی ہوں میری توبہ میری توبہ. اور اگلے دن مسجد میں آنا شروع کر دیا تراویح میں اور دعا کرے یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے, اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے, اگر میری توبہ قبول ہے تو. زور زور سے دعا کرتی عورتوں کے اس میں جس طرح عورتیں نماز پڑھتی تھی. 29 کو 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کو موت دے دی. ساری زندگی لڑکیاں سپلائیں کی اور موت آئی رابعہ بصری جیسے.